من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة زلالة وكل زلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ قال النبي صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ ملک العلام ذو الجلال والاکرام خالق کل کائنات اللہ رب العالمین کی ذات گرامی کے لیے خاص انگنت لا تعداد بے شمار درود و سلام ہوں امام کائنات سرور کائنات رحمت کائنات امام الانبیاء سید الانبیاء خاتم الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نازل ہوں تمام مومنین مسلمین موحدین پر اللہ کا شکر ہے کہ اللہ رب العالمین نے ایک بار پھر ہمیں رمضان المبارک کا مہینہ نصیب فرمایا ہے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے جس طرح ہمیں یہ مہینہ نصیب فرمایا ہے اس مہینے کی فیوز و برکات سے اور اس کے فوائد سے رحمتوں سے برکتوں سے بھی اللہ تعالی ہم سب کو صحیح انداز میں مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے رحمتوں والا مہینہ ہے برکتوں والا مہینہ ہے سعادتوں والا مہینہ ہے
جنت کا مستحق بنوانے والا مہینہ ہے، جہنم کی آگ سے بچوانے والا مہینہ ہے۔ اس مہینے کی قدر کر لیں، نیکیوں کا موسم بہار ہے، ہر بندے کا ایک سیزن ہوتا ہے، ایمان والوں کا یہ مہینہ سیزن ہے نیکیاں کمانے کے لیے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جس بندے کا جو بھی سیزن ہو وہ اپنے سیزن میں غفلت نہیں کرتا، اپنے سیزن میں سستی نہیں کرتا، اور جو بندہ سیزن میں سویا رہے، غفلت کرے، کمائی نہ کرے، کمانے کی طرف توجہ نہ دے، لوگ اس کو بے وقوف کہتے ہیں کہ اتنے عرصہ، اتنے مہینے اس سیزن کے لیے اتنے لوگ انتظار کرتے رہے کہ یہ ہمارا سیزن آئے گا، ہمارا کام خوب چلے گا، پورے سال کے لیے ہم کما لیں گے۔ اور جس کا وہ سیزن تھا وہ اگر ان سیزن کے دنوں میں بھی سویا رہے، غفلت کرے، سستی کرے، دنیا والے کہتے ہیں کہ اس سے بڑا بے وقوف کوئی نہیں۔ ایک مومن 11 مہینے اس رمضان کے مہینے کے لیے انتظار کرتا ہے کہ رمضان کے مہینے میں عام دنوں کی نسبت ثواب زیادہ ملتا ہے، نیکی کا ریٹ 11 مہینوں میں اور لگتا ہے، رمضان کے مہینے میں نیکی کا ریٹ اور لگتا ہے۔ اس لیے ہر مومن کی خواہش ہوتی ہے اسے رمضان کا مہینہ نصیب ہو اور اس نیکیوں کے موسم بہار والے سیزن میں وہ زیادہ سے زیادہ کمائی کر کے، نیک اعمال کر کے، زیادہ سے زیادہ نیکیاں جمع کر کے اپنی نجات کا ذریعہ بنا لے۔ ہر بندے کی یہ کوشش ہوتی ہے۔ میں صرف ایمان والوں کی بات کر رہا ہوں، جنہوں نے صرف زبان سے کلمہ پڑھا ہوا ہے، دل میں ایمان نہیں ہے، وہ تو چاہتے ہیں کہ ایک سیکنڈ نہ لگے اور رمضان کا مہینہ فوراً ختم ہو جائے، یہ روزے نہ رکھنے پڑے، تراوی نہ پڑھنی پڑے، یہ لوگوں کے سامنے کھاتے پیتے شرم آتی ہے، پابند ہو گئے ہم، قید ہو گئے، وہ بڑے پریشان ہیں۔ لیکن جو مومن ہیں، سچے مومن ہیں، وہ بڑے خوش ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سارا سال رمضان ہی رہتا تو کیا ہی بات ہوتی، ہم کتنا زیادہ رب کو خوش کرتے، کتنی زیادہ نیکیاں کماتے۔ بہرحال ہر بندے کی الگ الگ سوچ ہے، جو اچھی سوچ ہے وہ رکھنی چاہیے، جو اچھی سوچ نہیں ہے اس کو ختم کر دینا چاہیے۔ اور اللہ سے دعا کرتے رہیں، اللہ رب العالمین ہماری عادات کو، ہمارے کردار کو، ہماری سیرت کو اور ہماری سوچ کو بھی بہترین، عمدہ اور عالیشان بنا دے۔ کہہ دیں آمین۔ نیکیوں کا موسم بہار ہے، نیکیوں کا سیزن ہے، کما لو ورنہ بعد میں افسوس کرو گے۔ یہ آج کے جمعۃ المبارک کے خطبے کا موضوع ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سننے اور سنانے کے بعد اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی بھی توفیق دے۔ اس مہینے میں مسلمان کئی انداز میں نیکیاں کماتے ہیں، کئی انداز میں رب کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان میں پہلا طریقہ ایک فریضے کی ادائیگی ہے کہ ہر مسلمان مرد، عورت، عاقل، بالغ کے اوپر اللہ رب العالمین نے رمضان المبارک کے مہینے کے روزوں کو فرض قرار دیا ہے۔ یہ صرف ڈیوٹی ہی ادا نہیں ہوتی، صرف فرض ہی ادا نہیں ہوتا، بلکہ فرض کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین کی رضا بھی ملتی ہے، اللہ اجر خود بھی عطا فرماتا ہے، جنت کے دروازے بھی کھول دیے جاتے ہیں، گناہ بھی معاف کر دیے جاتے ہیں، رب کی ملاقات بھی نصیب ہوگی جنت میں، جنت کی نعمتیں بھی نصیب ہوں گی، اور روزے دار کی افطاری کے وقت، تھوڑی سی دیر پہلے روزہ افطار کرنے کے وقت سے تھوڑا سا پہلے جو ٹائم ہوتا ہے، اللہ اکبر، ایسا وقت ہے کہ روزے دار کی دعا کو رب العالمین قبول فرماتے ہیں، رد نہیں کرتے۔ فرض بھی ادا ہو گیا اور کتنی ساری سعادتیں نصیب ہو گئی۔
اہل ایمان روزہ رکھ کر رب کو مناتے ہیں۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جس بندے نے رمضان کے روزے ایمان کی حالت میں اور ثواب کی نیت سے رکھے، رب العالمین اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، رب العالمین فرماتے ہیں، الصوم لی وانا ارضی بہ، ہر نیکی کا ثواب لکھا جاتا ہے، روزہ ایسا عمل ہے کہ رب العالمین فرشتوں کو روک دیتے ہیں روزے کا ثواب نہیں لکھنا، الصوم لی وانا ارضی بہ، یہ روزہ خالص میرے لیے رکھا گیا ہے، میں رب العالمین خود اپنے اس روزے دار بندے کو جزا اور ثواب دوں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ہر روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک روزہ افطار کرنے کے وقت اور دوسری اس کو اس وقت خوشی ہوگی جب قیامت والے دن رب العالمین کی زیارت اور ملاقات کرے گا۔ قرآن کریم میں رب العالمین نے روزہ رکھنے والے مردوں اور عورتوں کے لیے اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے، گناہوں کی معافی کا وعدہ کیا ہے، اور جو بندہ روزہ رکھتا ہے روزے داروں کے لیے رب العالمین نے جنت کے 8 دروازوں میں سے ایک سپیشلی دروازہ رکھا ہے، جس کے اوپر لکھا ہوا ہے باب الریان، کہ اس دروازے سے دنیا میں رہنے والے وہ مسلمان جو باقاعدگی کے ساتھ روزے رکھا کرتے تھے انہوں نے داخل ہو کے جنت میں جانا ہے، جنت کی نعمتیں نصیب ہوں گی، فرض بھی ادا ہوگا۔ تو میرے بھائیو، یہ سیزن ہے بغیر شرعی عذر کے، بغیر کسی مجبوری کے رمضان کے روزوں کو نہ چھوڑیں، کمالیں نیکیاں، رب کی رضا حاصل کر لیں، گناہوں کو بخشوا لیں، نیکیوں میں اضافہ کروا لیں، جنت کے حقدار بن جائیں، ورنہ بعد میں افسوس کریں گے۔ قبرستان میں بے شمار لوگ ایسے پڑے ہیں جو یہ کہتے تھے، اس سال نہیں اگلے سال میں روزے رکھنا شروع کروں گا، لیکن اگلا سال ان کو نصیب نہیں ہوا۔ ہاں، جو بندہ مجبور ہے، جس کے پاس شرعی عذر ہے، جو مسافر ہے، مریض ہے، اللہ کا دین آسان ہے، اس کو رعایت دی گئی ہے۔ اگر بیمار ہے، رمضان کے مہینے میں روزے چھوڑ دے، بعد کے دنوں میں پورے کر دے۔ اگر مسافر ہے، روزے چھوڑ دے سفر کے دوران، بعد میں پورے کر لے۔ اگر عورت بچے کو دودھ پلا رہی ہے، مرضیہ ہے، تو وہ روزے چھوڑ دے، فدیہ دے دے۔ اور اسی طرح اگر کوئی حاملہ عورت ہے، روزے چھوڑ دے، فدیہ دے دے۔ دائمی مریض ہے، جس کے صحیح ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے، جو شوگر کا مریض ہے، دل کا مریض ہے، جس کا مرض لمبا ہے، کئی سالوں سے ہے، جس کو ہمیشہ کا مریض کہتے ہیں، دائمی مریض، وہ بھی فدیہ دے دے، روزے نہ رکھے۔ اللہ رب العالمین نے بڑی آسانی ہمارے دین میں رکھی ہے، وجہ کیا ہے؟ رب العالمین فرماتے ہیں، یرید اللہ بکم الیسرا ولا یرید بکم العسرا، رب العالمین تمہارے لیے آسانی کا ارادہ فرماتے ہیں، تمہیں مشکل میں پھنسانا نہیں چاہتے۔ ہمارا رب ہمارے ساتھ آسانی فرما رہا ہے، رعایت فرما رہا ہے، نرمی فرما رہا ہے۔ اور ایک مسئلہ بھی سنتے جائیں، بعض لوگوں نے یہ بات مشہور کر رکھی ہے، جو روزہ نہیں رکھ سکتا وہ روزہ رکھوائے۔ یہ بات روزہ رکھوانے والی نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے۔ وَالَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ، قرآن کریم میں رب العالمین تو فرماتے ہیں، جو روزہ نہیں رکھ سکتا کسی شرعی عذر کی وجہ سے، اس کے لیے فدیہ جو مقرر کیا گیا ہے، وہ کیا ہے؟ روزے کے بدلے میں روزہ رکھوانا نہیں، طَعَامُ مِسْكِينٍ، اس کا فدیہ ادا کرنا ہے، سحری افطاری نہیں کروانی، صبح شام دو ٹائم کا کھانا نہیں دینا، ایک روزے کے بدلے میں صرف ایک مسکین کو ایک وقت کا کھانا دینا ہے۔ وہ کھانا کتنا ہونا چاہیے؟ بعض لوگ کہتے ہیں 50 روپے، بعض کہتے ہیں 100 روپے، بعض کم و بیش حساب بناتے ہیں۔ کوئی حساب مقرر نہیں ہے، کوئی نصاب مقرر نہیں ہے، کوئی حد مقرر نہیں ہے۔ یہ فدیے کے بارے میں قرآن کریم کے ایک اور پارے میں رب العالمین نے قسم کا فدیہ جو بتایا ہے، کفارہ بتایا ہے، اس میں فرمایا، من اوسط ما تطعمون اہلیکم، وہ درمیانے قسم کا کھانا جو اپنے گھر والوں کو تم کھلاتے ہو، اس طرح کا ایک
دو ایک روزے کا فدیہ ادا ہو جائے گا۔ ایک اور مسئلہ بھی سن لیجئے، آپ پورے مہینے کے روزوں کا فدیہ ادا کرنے کے لیے کسی مسکین کو پورے مہینے کے کھانے کا انتظام بھی کر سکتے ہیں، راشن بھی دلا سکتے ہیں، اس کو پیسے بھی دے سکتے ہیں، اور وہ لوگ کہ پہلے کسی سابقہ سال میں سستی کی وجہ سے یا کسی وجہ سے روزے نہیں رکھ سکے، یا وہ خواتین جو بچوں کو دودھ پلانے کی وجہ سے یا حمل کی وجہ سے یا کسی شرعی عذر کی وجہ سے روزے نہیں رکھ سکیں، ان کو پچھلے ان تمام سالوں کا فدیہ ادا کرنا ہوگا، پھر وہ سرخرو ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح انداز میں تمام فرائض کی ادائیگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لہذا روزہ رکھوانے والا جو مسئلہ ہے یہ بنایا ہوا ہے، روزے کا فدیہ مسکین کو کھانا کھلانا ہے، اور یہ بھی ممکن ہے جس مسکین کو آپ کھانا کھلا رہے ہیں وہ ضعیف بھی ہو، بوڑھا ہو، یا وہ خود عذر والا ہو، یا وہ خود فدیہ دے رہا ہو، اس طرح بھی ہو سکتا ہے، صرف مسکین کی شرط ہے اور کوئی اور شرط نہیں ہے۔ بعض لوگ دوسرے لوگوں کے ضرورت مند ہونے کے باوجود وہ غیر مستحق آدمی کو روزے رکھوانا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ جی نیک بندہ ہے، چلو میں روزہ نہیں رکھتا اس کو رکھوا لوں، یہ بات بالکل من گھڑت ہے اور بناوٹی ہے۔ روزے کی نیت کا مسئلہ وَابِ سَوْمِ غَدِن نَوَيْتُ مِن شَهْرِ رَمَضَان، یہ گھروں میں پڑھا جاتا ہے، اور میں بچوں کو سکھاتی ہیں، والدین بچوں کو سکھاتے ہیں کہ روزہ رکھنے کی نیت ہے، وَابِ سَوْمِ غَدِن نَوَيْتُ مِن شَهْرِ رَمَضَان، روزے کی نیت ضروری ہے، اور نیت کا مطلب عزم مصمم پختہ ارادہ کرنا ہے، نہ کہ زبان سے کچھ بولنا ہے۔ نیت کرنی چاہیے، نیت پڑھنی نہیں چاہیے۔ نیت کرنا تو رسول اللہ اور صحابہ کرام سے ثابت ہے، نیت پڑھنے کے الفاظ نہ اللہ کے نبی سے ثابت ہے نہ رسول اللہ کے صحابہ سے ثابت ہے۔ اور ویسے بھی باب سوم غدن نویت من شہر رمضان کا مطلب یہ ہے کہ میں رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں، آج کے روزے کی نیت کون کرے گا؟ عجیب بات ہے، لگتا ایسے ہے جس نے یہ دعا بنائی ہے اس کو آج کل کی عربی میں فرق کرنا بھی نہیں آیا۔ اللہ سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ روزہ افطار کرنے کی جو دعا مشہور ہے، اللہم انی لکا سمتو وبک آمنتو وعلیک توکلتو وعلی رزقک افطرتو، یہ دعا بھی کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام سے یہ دعا پڑھنا ثابت نہیں ہے۔ ابو داؤد کی حدیث میں ایک دعا آتی ہے، اس کے الفاظ ہیں اللہم لکا سمتو وعلی رزقک افطرتو، یہ حدیث بھی مرسل ہے اور مرسل ضعیف ہوتی ہے۔ لہذا روزہ افطار کرتے ہوئے نیت کے ساتھ کہ اب میں روزہ افطار کر رہا ہوں، دل و دماغ میں یہ چیز ہونی چاہیے، اور بسم اللہ پڑھ کے آپ کوئی چیز کھا لیں پی لیں، آپ کا روزہ افطار ہو جائے گا۔ روزہ افطار کرنے کے بعد کی ایک دعا ہے، ذہب الظمأ وبطلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ، جس کا مطلب ہے پیاس چلی گئی، رگیں بجھ گئیں، اور انشاءاللہ اجر پکا ہو گیا۔ اس حدیث سے بعض لوگوں کو مغالطہ لگا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ روزہ افطار کرنے کی دعا ہے، حالانکہ حدیث کے الفاظ بتا رہے ہیں یہ افطار کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کلمات کہا کرتے تھے جن میں تسلی ہوتی تھی، یہ کوئی دعا نہیں ہے جس میں اللہ سے کچھ مانگا جا رہا ہو۔ ذہب الظمأ، روزہ افطار کرنے کی وجہ سے پیاس چلی گئی، وَبَطَلَتِ الْعُرُوقُ، کھانے پینے کی وجہ سے رگوں میں اللہ اکبر جو طاقت آ گئی، رگیں بجھ گئیں، اور اجر پکا ہو گیا۔ لہذا اس کو افطار کی دعا لکھنا، سمجھنا اور بتانا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام سے ثابت نہیں ہے۔ رمضان المبارک کے مہینے میں روزے کی حالت میں کیا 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 جا سکتا ہے اور کن چیزوں کی ممانعت ہے؟ روزے کی حالت میں اگر کوئی بندہ بھول کر کھا پی لیتا ہے، اس کو اپنا روزہ پورا کرنا چاہیے، یہ اس کو اللہ نے کھلایا ہے، اس نے جان بوجھ کے نہیں کھایا، کھا بھی چکا ہے لیکن اس کو روزہ پورا کرنا ہوگا، روزے کا ثواب بھی ملے گا، اور وہ جو اس نے کھایا ہے وہ اللہ کا فضل ہے۔ فَإِنَّمَا أَطْعَمَهُ اللَّهُ وَسَقَاهُ، یہ اللہ نے اس کو کھلایا پلایا۔
रोजे की हालत में बंदा सोया हुआ था, एहतलाम हो गया है, गुसल फर्ज हो गया है, उस बंदे को रोज़ा पूरा करना चाहिए, उसको रोज़ा तोड़ने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ये मामला हो गया, अल्लाह की तकदीर में, अल्लाह के फैसले में ऐसे था, जानबूझकर उसने ऐसे नहीं किया तो उसका रोज़ा बरकरार है, रोज़ा पूरा करना पड़ेगा। रोजे की हालत में किसी बंदे को कह आ गई है, उल्टी आ गई है, रोजा पूरा करना चाहिए, उल्टी आने से, कह आने से रोजा नहीं टूटता। हाँ, अगर कोई बंदा तबीयत में खराबी महसूस करता है और दिल में, सीने में बोझ, मेदे में तकलीफ महसूस करता है, जानबूझकर किसी अंदाज से वो कह करने की कोशिश करता है, तो इस सूरत में उस बंदे का रोजा टूट जाएगा। जिस्म के किसी हिस्से से खून निकल आता है, रोज़ा नहीं टूटता। अगर किसी को रोज़े की हालत में खून देने की ज़रूरत पड़ जाती है, तो रोज़ेदार को अगर कमज़ोरी का ख़तरा और अंदेशा ना हो, वो रोज़े की हालत में दूसरे को खून भी दे सकता है, ब्लड भी दे सकता है। इसी तरह अगर ब्लड टेस्ट करवाने की ज़रूरत पड़ जाए, तो रोज़ेदार रोज़े की हालत में टेस्ट करने के लिए अपना ब्लड निकलवा सकता है। इसी तरह रोजे की हालत में रोजेदार ऐसा इंजेक्शन, ऐसा टीका जिसका मकसद कुव्वत की फरामी ना हो, ताकत का ना हो, गिदा पहुंचाना मकसूद ना हो, गिदा की फरामी ना हो, ऐसा इंजेक्शन और टीका रोजे की हालत में लगवाया जा सकता है। मिसाल के तौर पर जिस तरह कोई एंटीबायोटिक टीका है या फिर कोई पेन किलर है, रोजे की हालत में वो भी लगवाया जा सकता है। सांस के मरीजों को डॉक्टर कहते हैं कि इनहेलर इस्तेमाल करो, इनहेलर का मकसद होता है सांस की बहाली, तो रोजे की हालत में जो सांस के मरीज हैं वो इनहेलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रोजे की हालत में अगर ज़रूरत पड़े तो बंदा भाप भी इस्तेमाल कर सकता है। ये भाप लेना ये खाने पीने के लिए नहीं होता, बल्कि इसका मकसद भी सांस की बहाली होता है, लिहाजा ये जायज़ है। रोजे की हालत में बंदा नहा सकता है, सुरमा पहन सकता है और जिस्म पर तेल लगा सकता है, मालिश भी करवा सकता है, कोई हर्ज नहीं है, इससे रोज़ा नहीं टूटता। इसी तरह आँख में, कान में दवाई भी डाली जा सकती है। रोजे की हालत में झूठ बोलने से, चुगली करने से, गीबत करने से और नाजायज काम करने से, आँख, कान, जुबान के गलत इस्तेमाल से बचना चाहिए, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कितने रोज़ेदार ऐसे हैं जिन्हें उनके रोज़े से भूख और प्यास के सिवा कुछ नसीब नहीं होता। रुब्बा सायमुन लैस लहू फी सियामिही इल्लल जू, ये वो लोग हैं जिनके पेटों को तो रोज़ा होता है, खाने पीने से रुके हुए होते हैं, उनकी ज़बान को रोज़ा नहीं होता, उनकी आँखों को रोज़ा नहीं होता, उनके कानों को रोज़ा नहीं होता, उनके हाथों को, पाँव को रोज़ा नहीं होता, कि इन अज़ा से, गुनाहों से नहीं बच रहे होते। इसलिए एक सहाबी रसूल कहते हैं, जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला ने, कि जब तुझे रोज़ा हो, तेरी आँख को भी रोज़ा हो, तेरे कान को भी रोज़ा हो, तेरी ज़बान को भी रोज़ा हो। सिर्फ पेट का रोज़ा रखने का कोई फ़ायदा नहीं है। अल्लाह ताला हम सबको सही अंदाज में रोज़ा रखने की तौफीक अता फरमाए। तो आप सुन रहे थे कि अहले ईमान, ईमान वाले, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करने वाले, अपने नाम अमाल को नेकियों से मुजयन करने वाले, इस महीने में रोज़ा रख कर अपने आप को अल्लाह का मुकर्रब बनाने की कोशिश करते हैं और नेकियां कमाने की कोशिश करते हैं। इसी तरह अल्लाह वाले इस महीने में कुरान करीम की तिलावत करके अपनी नेकियों को बढ़ाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि जो बंदा कुरान की तिलावत करता है उसको एक नहीं कई सारे फ़ायदे नसीब होते हैं। नंबर एक, कुरान ये शिफा है रूहानी बीमारों की, बीमारियों के लिए भी और जिस्मानी बीमारियों के लिए भी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको शिफा बना दिया। فرمایا وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين, رب العالمين فرماتے ہم نے ایسی کتاب قران کریم نازل فرمائی ہے جو ایمان والوں کے لیے رحمت بھی ہے اور شفا بھی ہے, روحانی بیماریوں کے لیے
شرک کا علاج اس میں موجود ہے اور بے حیائی کا علاج موجود ہے, نافرمانی سرکشی کا علاج موجود ہے, اور جسمانی بیماریاں ہیں, بخار ہو جاتا ہے, کوئی سانپ ڈس لیتا ہے, کوئی جادو ہو جاتا ہے, الغرض جسمانی روحانی دونوں طرح کی بیماریوں کا علاج اور شفا رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر رکھی. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جو لوگ قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں اللہ ان کو شفا بھی عطا فرماتا ہے, ان پر رحمتیں بھی نازل فرماتا ہے, ان کو برکتیں بھی عطا فرماتا ہے, ان کے گھر میں اللہ کے نورانی رحمت والے فرشتوں کا نزول بھی ہوتا ہے, ان کی جسمانی روحانی بیماریوں کا علاج بھی ہو جاتا ہے, اور رب العالمین ایسے لوگوں کو پسند بھی فرماتا ہے. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسے لوگوں کو پسند فرمایا کرتے تھے جن کی زبانوں پر رب کے قرآن کی تلاوتیں ہوا کرتی تھی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں ہم ایک گھر کے پاس سے گزرے, اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ میں تھا, گھر میں سے قرآن کی تلاوت کی آواز آ رہی تھی, ایک بندہ پڑھ رہا تھا قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واجبت واجبت واجبت, قل تو وما وجبت یا رسول اللہ, اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں واجب ہو گئی. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں یا رسول اللہ کیا واجب ہو گئی؟ آپ نے فرمایا اس پر رب العالمین کی جنت واجب ہو گئی. رات کو عشری قبیلے کے لوگ نماز تہجد میں قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتے تھے, بڑی پیاری آواز ان کی تھی, بڑی پیاری آواز میں قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے. رحمت للعالمین اپنے گھر میں رات کو تہجد کے ٹائم اٹھ کر اپنے گھر کی دیوار سے سر اوپر کر کے ان عشری قبیلے کے قرا کے قرآن کی تلاوت خود محبوب کائنات سنا کرتے تھے, اور بعض اوقات سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی سنایا کرتے تھے کہ دیکھو قرآن کتنا پیارا پڑھ رہے ہیں. قرآن سننا بھی ثواب ہے, قرآن پڑھنا بھی ثواب ہے, اور جو لوگ قرآن کریم پڑھتے رہتے ہیں رب العالمین ان کی نیکیوں میں اضافہ کرتے رہتے ہیں. میں ایک مثال دے کر آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, قرآن کریم پڑھنے والے کو رب العالمین لاکھوں کی تعداد میں کروڑوں کی تعداد میں نیکیاں عطا فرماتے ہیں. یہ تو وہ بندہ اندازہ لگا سکتا ہے جس کو قدر ہے نیکی کی, جس کو نیکی کی قیمت کا پتہ ہے. قیامت کے دن بندہ ایک نیکی لینے کے لیے اپنے والدین کے پاس جائے گا, اپنی اولاد کے پاس جائے گا, بہن بھائیوں کے پاس جائے گا, رشتہ داروں کے پاس جائے گا, دوستوں کے پاس جائے گا, جاننے والوں کے پاس جائے گا, محلے داروں کے پاس جائے گا, رشتہ داروں کے پاس جائے گا. کوئی بھی ایک نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا, لیکن جس بندے نے رمضان المبارک میں قرآن کریم کی تلاوتیں کی اس کے خزانے میں لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں نیکیاں موجود ہوں گی. اور جس نے رمضان کمینہ ایسے ضائع کر دیا قرآن نہیں پڑھا وہ کتنا افسوس کرے گا, کتنا پچھتائے گا, اور اس وقت افسوس کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. ایک سادے انداز میں آپ کا شوق بڑھانے کے لیے میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ جو بندہ قرآن کریم کی ایک مرتبہ پورے قرآن کی تلاوت کرتا ہے اور ایک مرتبہ ختم کرتا ہے, ختم سے بھی ایک بات آپ کو بتا دوں, ہمارے بعد جو مفت کے مفتی ہوتے ہیں نا وہ کہتے ہیں ختم قرآن نہیں کہنا چاہیے, کہتے ہیں نا یہ قرآن کا ختم, اس کا مطلب ہے آپ نے قرآن کو ختم کر دیا. اچھا بھائی کیا کہنا چاہیے؟ کہنا چاہیے قرآن مکمل کیا ہے, تو پھر اس کے اوپر اعتراض نہیں ہو سکتا. مکمل تو اسے کیا جاتا ہے جو پہلے مکمل نہ ہو. اگر ختم کا مطلب اس کو ختم کرنا ہے اور پھر مکمل کا مطلب کیا ہوگا کہ نعوذ باللہ پہلے وہ مکمل نہیں تھا آپ نے مکمل کیا ہے. لفظ مکمل بولیں لفظ ختم بولیں کوئی حرج نہیں ہے, مقصد اس کا کیا ہے؟ اس کا جو معنی ہے عرف عام میں جب آپ ختم قرآن بولتے ہیں یا مکمل قرآن بولتے ہیں, سننے والا کیا سمجھتا ہے کہ شروع سے لے کر آخر تک ایک مرتبہ
पढ़ा गया है। लिहाजा ख़त्म कुरान कहना या कुरान को ख़त्म कहना ये कुरान करीम की बेअदबी और तहीन और गलत जुमला नहीं है। ख़त्मुल कुरान के जुमले असलाफ से साबित हैं, अहादीस से साबित हैं। हमारे बुजुर्ग सलफ सालहीन मुहद्दिसीन ख़त्मुल कुरान के लफ्ज़ बोला करते थे, लिहाजा इसमें कोई गुंजाइश नहीं है। बाज लोग ऐसे ही अपनी तरफ से बातें छोड़ते रहते हैं, रमज़ान का महीना है ना, कहते हैं हलीम नहीं कहनी चाहिए, दलीम कहनी चाहिए। सुना हुआ है ना, यदि दलीम नहीं कहनी चाहिए, हलीम नहीं कहनी चाहिए। हलीम तो अल्लाह का नाम है, हलीम अल्लाह का नाम है, ये दलीम कहना चाहिए, क्योंकि ये दलिए से बनती है। अपनी इख्तरा सदियों से लोग इसको हलीम कहते आ रहे हैं, सालों से इसको हलीम कहते आ रहे हैं, किसी ने शोशा छोड़ दिया। कौन कहता है कि हलीम सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम है? कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना इब्राहीम लअव्वाहुन हलीम, मेरे इब्राहिम हलीम थे। हलीम का माना बुर्दबार, हौसले वाला। आज भी कोई आदमी आप में से बुर्दबार है, हौसले वाला है, उसको अरबी जबान में हलीम कहते हैं, अरबी जबान में उसको हलीम कहते हैं। हाँ, अल्लाह का जो नाम है वो है अल हलीम, अलिफ लाम शुरू में आता है, जैसे है ना अर रहमान अर रहीम, तो अल हलीम अल्लाह का नाम है। लेकिन ये ऐसा नाम है कि लोगों को भी कहा जा सकता है। अल्लाह ने कुरान करीम में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी हलीम कहा है, और अरब के लोग हर हौसले वाले बंदे को हलीम कहते हैं। लिहाजा आजकल के मुफ्त के जो मुफ्ती हैं, इनकी बातों से मुतासर नहीं होना चाहिए, बल्कि कोई बंदा ऐसी बात करता है उससे दलील मांगनी चाहिए। कुरान और सुन्नत की रोशनी में दलील हो तो बात माननी चाहिए, ऐसे तुक्केबाजी से भी इज्तनाब करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको इस महीने में ज्यादा से ज्यादा नेकियां कमाने की तौफीक अता फरमाए। कुरान करीम के टोटल हुरूफ 3,23,071 हैं, 3,23,071 हैं, और इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो बंदा कुरान करीम का एक हर्फ पढ़ता है रब्बुल आलमीन उसको 10 नेकियां अता फरमाते हैं। कितनी नेकियां? 10 ने किया। रब्बुल आलमीन के प्यारे रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया अलिफ लाम मीम अलहदा हर्फ है, जो अलिफ लाम मीम पढ़ता है रब्बुल आलमीन उसको 30 ने किया ता फरमाते हैं। जब 3,23,071 हुरूफ है पूरे कुरान करीम के, जब इनको 10 के साथ ज़र्ब दिया जाता है, तकरीबन 30,00,000 ने किया बनती हैं। कितनी ने किया? वो खुशकिस्मत हैं हुफाज जो मुसल्ले पे खड़े हो के हर साल 30,00,000 नेकियां कमाते हैं। वो खुशकिस्मत है सामईन मुक्तदी जो तरावी की नमाज में कुरान पूरा सुनकर 30,00,000 नेकियां कमाते हैं। और मैं और अंदाज में आपको बताऊं, एक रकू पढ़ने से तकरीबन 5,000 नेकियां मिलती हैं, और एक पारा कुरान करीम पढ़ने से सुनने से 1,00,000 नेकियां मिलती हैं। कितने खुशकिस्मत और खुश नसीब हैं जो इस महीने में लाखों की तादाद में नेकियां हासिल करते हैं, और कितने बदनसीब हैं जिनको इस महीने में भी कुरान पढ़ने की तौफीक नहीं मिलती। क़यामत के दिन बहुत अफसोस करेंगे, बहुत पछताएंगे। ये तो कम अज कम मैंने बताया है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं वल्लाहु युज़ाइफ़ु लिमन यशा, अल्लाह ताला मज़ीद भी जिसके लिए चाहेगा सवाब को बढ़ा देगा। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه كل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات। रमजान के महीने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका खैरात किया करते थे, क्योंकि सदका गुनाहों को मिटा देता है, जन्नत के दरवाजों को खुलवा देता है, और बंदे के लिए जहन्नम की आग को बुझवा देता है। सदके की वजह से अल्लाह ताला अपने बंदों की परेशानियों को